اس طرح تھی کہ اللہ رب العزت نے ایمان والوں اور ایمان والوں کے خلاف جو لوگ ہیں یعنی کفر والے لوگ ان کو ملا کے دو گروہ بنائے گئے ایک گروہ ایمان والوں کا اور دوسرا گروہ کفر والوں کا پر میں تعی الفریق احق اب ان کنتوں تعلیم دونوں میں سے کون سا فریق حق پر ہے کون سا فریق ایسے ہے جو زیادہ امن میں رہے زیادہ امن میں رہے گا کون سا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون اگر تم جانتے ہو تو بتاو. أي الفريقين أحق بالأمن شرط بعد میں ہے جزا شرط بعد میں جزا پہلے میں تھوڑا سا آپ کو ایک یاد آ رہی ہے بات تو ذکر کر دوں کہ جو آپ لوگ سبق پڑھ رہے ہوتے ہیں سبق اپنے بیاز پہ حل کر رہے ہوتے ہیں اس میں ایک چیز کا لحاظ رکھیں کہ وائن ہی اتار لیں اچھی بات ہے لیکن اس میں بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے کہ سبق کو سمجھیں اور جس سمجھانے کے لیے اتنے سارے مضمون کی ضرورت ہے آپ نے کسی اور کو سمجھانا چلی اس مضمون کو نوٹ کر لیں ورنہ اس مضمون چلے آپ نے نوٹ کیا تو اس میں سے ہائی لائٹ کر دیں ان چیزوں کو ٹھیک ہے جیسے ابراہیم نینوا کے علاقے میں ہے اس چیز کو ہائی لائٹ کر دیا کیونکہ کل کو جب آپ اس میں سے دیکھیں گے تو آپ پوری عبارت نہیں پڑھیں گے یہ پوری عبارت آپ نہیں پڑھیں گے کہ آپ ظاہری بات ہے اس میں سے کچھ پڑھیں گے تو جو ہائی لائٹ کیا ہوگا وہ اچھے سے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اگر کسی کو یہ بات ذہن پہ کلک کرتی ہے تو اپنے پاس نوٹ کر لے ہائی لائٹ کرتی کسی کو ذہن میں کلک نہیں کرتی کیونکہ اس کو پتا ہے بچپن سے یہ بات پتہ ہے کوئی ضرورت نہیں اس کو ہائی لائٹ کرنے کی تو ہر بندے کے لیے الگ چیز ہے کہ تاکہ اس کے لیے قرآن کا مطالعہ کھلے قرآن کے سمجھنے کی راہیں اس کے لیے ہموار ہوں تو اب دیکھیں بطور مثال آ, یا آ, شرط اور جزا کی میں نے بات کی تو شرط اور جزا قرآن مجید میں بہت سی جگہوں پر استعمال ہوئی تو اب یہاں پر بعض دفعہ ایسے ہوتے کسی وجہ سے شرط تو بعد میں ہوتی ہے جزا پہلے آ جاتی ہے شرط و جزا کی مثال ذرا سمجھ اب میں یہ باتیں زبانی بتا رہا ہوں لیکن ظہری بات یہ باتیں نوٹ کرنے کی ہیں یہ ساری باتیں یہاں لکھنا ممکن نہیں ہے تو بہتر ہوگا آپ اپنی بیاز پہ ساتھ اس بات کو ساتھ نوٹ کر لیں بیاز پہ جگہ نہیں بن رہی تو کاغذ کو اور کاغذ کو ٹیپ کے ذریعے سے چپکائیں گے دیکھیں گم سے چپکائیں گے تو وہ آپ کی جو جگہ قرآن مجید کی ہے وہ ضروری جگہ چھپ جائے گی تو ظاہر بات ہے یہ تو مناسب نہیں ہے کیونکہ آپ کو اس کی بھی ضرورت ہے جو ہے تو کاغذ کے اوپر تو آپ کاغذ کو ہٹا کے نیچے کو پڑ سکتے ہیں دوبارہ کاغذ حضرات جو اپنا سبق بھیج رہے ہوتے ہیں وہ سکینر سے بنا تو رہے ہوتے ہیں لیکن اس میں جو پرنٹ کا سیلیکشن ہے وہ سیلیکشن ہی نہیں کرتے تو وہ جیسا کھچا ہوتے ویسے ہی آ جاتا ہے تو وہ کسی سے سمجھ لیں تو بڑی آسانی ہو جائے فَأَيُّ الفری دیکھیں آ, شرط و جزا بتا رہا تھا شرط و جزا کیا چیز ہے اگر زید آیا تو میں اس کو کھانا کھلاؤں گا اگر زید آیا تو میں اس کو کھانا کھلاؤں گا اب اس میں بات پوری ہے اگر زید آیا اگر زید آیا میں اس کو کھانا کھلاؤں گا

اس کو ہزار روپے ملے گی اب دیکھیں ان سب معاملات کے اندر ایک شرط ہے اور ایک جزا ہے ایک شرط ہے اور ایک جزا ہے اگر زید آیا اگر زید آیا تو میں اس کو کھانا کھلاؤں یہ شرط ہے اس کو ہماری اس میں شرط کہیں گے اور اس کو جزا کہیں گے ایک شرط ہے اور ایک ہم عید کے, کے دن ملے تو ہم پارک جائیں گے اب عید کے دن نہیں ملے تو نہیں جائیں گے جس نے پوزیشن لی اور غلط ہے جس نے پوزیشن لی اس کو ہزار روپے ملیں گے یہ درمیان میں تو آ رہا ہے نا بعض دفعہ تو آتا ہے تو جزا کا بتاتا ہے لیکن جزا ذہن میں ہونی چاہیے آپ کے تو کا لفظ بتانا یہ ضروری نہیں ہے اللہ کرے میری بات آپ لوگوں کو سمجھ میں آ رہی تو آ، امید ہے یہ بات آپ کو واضح ہو گئی ہوگی اب آئیں تو کے لیے فا کا لفظ استعمال ہوتا ہے عام طور پر حقدار جو کہ جو کہ حق ہے سلامتی کا زیادہ حقدار ہے ان کم تم تعلق اگر تم جانتے ہو نا تو بتاؤ اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ تو یہ جزا بعد جزا پہلے ہے اور شرط بعد میں بس اتنی سی بات تھوڑی سی آپ کو سمجھانی تھی

لوگ, ٹھیک ہے مسلم کافر ٹھیک ہے کافر تو سیدھا گیا جہنم میں ٹھیک ہے. مسلمان جو ہیں وہ دو قسم کے پاسق مومن فرما بردار کیا گیا فرم بردار اور نافرمان فرم برداروں میں سے بھی دو قسمیں مستقل فرم بردار خطا کار فرما و بردار خدا کار بردار ठीक. لیکن مسئلہ یہ کہ اللہ رب العزت مستقل فرما بردار ہو یا خطا کار فرم بردار ان سب کو اکٹھا سمجھتے ہیں ان سب کو اکٹھا سمجھتے ہیں ٹھیک ہے جی بات سمجھ میں آگیا گئی آپ کو اس نقشے کو ذہن میں رکھیے پہلے میں جن میں نقشہ آیا نہیں جن میں خلیش تھی کہ نقشہ کوئی آ تو میں اس کو بناؤں اب یہ پورا صفا ان لوگوں کے لیے یہ پورا صفا یہ پورا صفا ان لوگوں کے لیے میں اور آپ کس میں داخل ہیں بحمد اللہ ہم اس میں داخل ہیں اب ہمارے ساتھ کون کون ہے اب ہم نافرمان بننا چاہتے ہیں فرما بردار بننا چاہتے ہیں اس کو سمجھ لیجئے نافرمان بننا چاہتے ہیں فرما بردار بننا چاہتے ہیں فاسق بننا چاہتے ہیں یا مومن بننا چاہتے ہیں اگر تو مومن بننا چاہتے ہیں تو ہماری جماعت میں کون کون داخل ہے ہماری جماعت کے سرغنا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلط السلام ٹھیک ہے جی وہاں سے یہ جماعت ان آیات کے مطابق شروع ورنہ ہمارا ایمان ہمارے آخری رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اور ہمارا ایمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ آ کے مکمل ہوتا ہے ہم دیگر انبیاء کو بھی مانتے ہیں ٹھیک ہے جی آگے آئیے ان آیات کو سمجھے اللہ دینا فریقین پہلا جو فریق ہے مسلمانوں کا اللہ دینا جو ایمان والے ولم ایمان بز المین اللہ uh, دین جو ایمان والے ہیں ٹھیک ہے جی اللہ دین جو ایمان والے ہیں اور ایمان اور انہوں نے اپنے ایمان کے اندر شائبہ نہیں آنے دیا ظلم شرک کا ظلم شرک ہے ایسے لوگوں کے لیے امن ہے وہ وہی ہدایت والے امن ایسے لوگوں کے لیے ہے اور وہی لوگ ہدایت والے ہیں دل کا حجنا سمجھ رہے جی چنانچہ آ, ہم نے اپنے ایمان میں کفر کا شاہبہ نہیں آنے دینا میرا جو ہفتے کے دن بیان ہوا تھا اس, اس ہفتے کے دن میں نے ایمان کے اندر شاہبہ کیسے نہیں آنے دینا میں نے اس کو بڑی تفصیل کے ساتھ ذکر کیا تھا آ, میں چاہوں گا کہ آپ حضرات میں سے جس نے وہ بیان نہیں سنا وہ اس کو سن لے اور توجہ سے سن لے ایسے نہیں کہ لگا کے رکھ دیا توجہ سے سن لے تو انشاءاللہ اس میں بہت سی چیزیں آپ کو سمجھ میں آئیں گی بہت سی چیزوں میں آپ کو فائدہ ہوگا تو ولم یلبرس ایمان میں انہوں نے کسی قسم کے کفر کا شائبہ نہیں آنے دیا الباسن کا مطلب پیچھے بھی گزرا ہے شائبہ آنے دینا کسی چیز کو شک و شبہ آنے دینا اس سے یہ مراد ہے ولم يَلْبِسُوا ایمان علم يَلْبِسُوا ایمان انہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کا شائبہ نہیں آنے دیا علائق الحم العم ایسے لوگوں کے لیے ہی امن ہے انہی کا حق ہے وہ محتدون اور صحیح راستے پہ چلنے والے ہیں وہ ہدایت ہی والے تل کا حجتنا ایسی ہی دلیلیں تل دل کا حجتنا ایسی ہی دلیلیں تھی ہماری آتئینہ جو ہم نے دیں ہاں وہ دلیلیں ابراہیم ابراہیم کو علا قوم ہی ان کی قوم کے خلاف اس کی تفصیل پیچھے گزر چکی ہے یا آگے آئے گی ہم اس کو تفصیل سے پڑھیں گے یہاں چونکہ تفصیل نہیں ہے فوکس فوکس دوسری دوسری باتوں باتوں کے اوپر ہے تو اس لیے ہم فوکس دوسری باتوں پہ کر رہے ہیں حضرت ابراہیم کی جائے پیدائش حضرت ابراہیم کا مناظرہ ہوا نمورود کے ساتھ کہاں حضرت ابراہیم ہم فوکس دوسری چیزوں پہ کر رہے ہیں نہیں تو ہم ان شاء اللہ اس کو بھی پڑھیں گے اپنے موقع پر جب سعیدنا ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام کا ذکر تفصیل کے ساتھ آئے گا اس میں ان باتوں کی ضرورت پڑے گی تو ہم انشاءاللہ شاء ضرور ذکر کریں گے تاکہ وہ بات اچھے سے ذہن نشین ہو جائے دل کا حجتوں یہی ہمارے دلائل تھے یہی ہمارے ہماری دلیلیں تھیں آتئینہ جن دلیلوں کو ہم نے دین کے لئے حضرت ابراہیم کو دیا تھا علا قومی ان کی قوم کے خلاف نرفع درجات من نشا جس کا درجہ چاہتے ہیں ہم بڑھا دیتے ہیں نرف ہم بڑھا دیتے ہیں درجات درجہ مقام اور مرتبہ من ناشا جس کا درجہ ہم چاہتے ہیں. یاد رکھیے ہم جتنی بھی محنت کر لیں اگر اللہ نہیں چاہیں گے تو ہمارا درجہ نہیں بڑھ سکتا انسان کو اللہ کے سامنے آجزی انکساری ان کے ساری توازوں کے ساتھ اپنے آپ کو پیش کرنا پڑے گا اور یہ اللہ اور بندے کے درمیان کا فیصلہ ہوتا ہے کہ بندہ کتنا اس چیز کو لے کر چلتا ہے کتنا اللہ کے قرب کو حاصل کرنے کی فکر رکھتا ہے کوشش رکھتا ہے تو نرفع درجات من نشا جس کا چاہتے ہیں ہم درجہ بڑھا دیتے ہیں خوب خوب حکمت والا ہے اور خوب جاننے والا ہے ہے اور جاننے آگے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے فرمایا ہم نے ان کو اکیلا نہیں چھوڑا بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اوپر تو قوم ایمان نہیں لے کر آئی تھی نا ان کی باقاعدہ کوئی قوم نہ بن سکی لیکن اللہ رب العزت نے ان کو اپنی نسلوں میں سے قوم دی تو اس نسلوں میں سے قوم کا اللہ رب العزت یہاں ذکر فرما رہے اور میرے اور آپ جیسے لوگ اگر اللہ رب العزت ہمیں دین کے لیے قبول فرماتے ہیں تو ظاہری بات ہے اس میں بہت سی ایسی چیزیں آتی ہیں جس سے انسان تکلیف میں جاتا ہے پریشانی میں جاتا ہے اور اس نوعیت کی ایسی باتیں ہوتی ہیں جس سے انسان کا دل دکھ جاتا ہے اس کو ایک قوم کی ایک چاہنے والوں کی ایک ساتھ دینے والوں کی ضرورت ہوتی ہے ایک تغیر بات ہے سید نا عیسالیہ السلام جب پریشان ہوئے تک شدید تکلیف میں آئے تو فرمائے لگے من انصاری اللہ کون ہے جو اللہ کے راستے میں میری مدد کرے گا اللہ نے انسان کو مستغنی نہیں کیا اللہ نے انسان کو اکیلا نہیں چھوڑا اگر کرنا ہے تو سب کے ساتھ مل کے آگے بڑھو اور اور جو اس کے ساتھ چلنے والے لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ ان کے ساتھ ان کی مدد کریں چنانچہ مدد کی ضرورت ہوتی ہے تین قسم کی مدد ہوتی ہے سب سے پہلی مدد ایک مدد سب سے پہلی تو میں نہیں کہہ سکتا مدد تو ہر قسم کی مدد ہوتی ہے دعائی مدد ٹھیک ہے اور خدمت کی مدد اور مالی مدد یہ تین قسم کی مدد ایسی ہے جو دین کے لیے مہین اور مددگار ہوتی ہے اور سب سے زیادہ آگے چلتی ہے تو مالی مدد ہو اور دعا کے ذریعے سے مدد ہو اور خدمت کے ذریعے سے مدد ہو یہ تینوں قسم کی خدمات نہایت ہی ضروری ہیں اور جس پیغمبر نے کام کیا اور جس بزرگ نے کام کیا یا جن جن لوگوں نے کام کیا ان سب کی جن لوگوں نے مدد کی ہے وہ اسی ذریعے سے مدد و آبنا لہو اصحاق و یعقوب ہم نے ان کو دیا اسحاق اور یاقوب ان چیزوں کی مدد کے لیے کلن حدینہ ہم نے ان سب کو ہدایت دی ونوح حدینہ اور نوع کو بھی ہم نے ہدایت دی من قبل ابراہیم علیہ السلام سے پہلے ومن ضروریہ تھی اور اس کی ضروریت کو بھی ہم نے ہدایت دی حضرت نو علیہ السلام کی نہیں اجنین و من قبل و من ذریت ہی اور حضرت ابراہیم کی ذریت کو اس کو بھی ہم نے ہدایت دیئے داود ان کی ذریت میں آئے داود ذریت کسے کہتے ہیں اولاد کہتے ہیں اولاد کہتے ہیں جو برائے راہ صاحب سے ملی ہوتی ہے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد تھی حضرت اسحاق حضرت اسحاق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد تھی اور حضرت اسحاق کی اولاد حضرت یعقوب تھے اور پھر ان کی اولادیں چلتی چلتی جو آگے بڑی اس اس نسل کو کہتے ہیں ضروریت اور ضروریت ہی ان کی نسل میں سے داؤدا داؤد ہیں وہ سلیمان سلیمان ہیں، ایوب و ایوب ہے و و و و موسا اور موسا ہے وہ ہارون اور ہارون ہیں وہ غزالی کا نظر مسن اور اسی طریقے سے ہم نیکوں کاروں کو سلا دیتے ہیں یہ جی ان تینوں مدد میں سے کس مدد کا درجہ اللہ کے نزدیک زیادہ ہے ظاہری بات ہے اللہ کے نزدیک اس مدد کا درجہ زیادہ ہوگا جس مدد کی زیادہ ضرورت ہے اور تینوں مدد میں کس کا درجہ زیادہ ہے کوئی ڈیفائن نہیں کیا جا سکتا کہ کون سی مدد اللہ کے ہاں ہاں انسان کو ہر لحاظ سے مدد کرنی چاہیے ہر لحاظ سے مدد ایسے کرنی چاہیے کہ جو جس چیز کا بس بس جو چیز بس میں ہے اس حد تک مدد کرنی چاہیے جو چیز بس میں نہیں ہے اس میں مدد ظاہر بات نہیں ہوتی ہمارے اکابرین میں سے آ, آ, ان کا ان کو خواب کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے بتایا گیا کہ یہاں پہ میٹھا پانی ہے آپ کنواں کھودوائیں اعلان فرمایا جمعے کے دن کہ جی یہاں کنواں کھودنے اور پچیس ہزار کی ضرورت ہے یہ ایٹیز کی بات بتا رہا ہوں پچیس ہزار ظاہر بات ہے آج کے پندرہ بیس لاکھ سے زیادہ ویلیو رکھتا تھا اس زمانے میں ظاہر بات ہے دو روپے کا کلو تو آٹا ملتا تھا اور آج آپ دیکھ لیں کتنے کتنے کا کلو آٹا مل رہا ہے تو کوئی مقابلہ ہی نہیں تو او, فرمائے کہ پچیس ہزار کی ضرورت ہے تو ایک خاتون کا فون آیا کہ حضرت میں پچیس ہزار دوں گی لیکن میرے شوہر کو پتہ نہیں چلنا چاہیے حضرت نے فرمایا ٹھیک ہے نہیں پتہ چلے گا باقی کنواں کھودا تو وہاں سے واقعات میٹھا پانی نکلا حالانکہ پورے علاقے میں میٹھا پانی نہیں تھا تو بڑی خوشی ہوئی ان کے شوہر جب ملنے آیا مبارکباد دی تو آ, خوش تھے آ, حضرت خوش تھے تو حضرت نے میں کہ آپ کو پتہ ہے یہ وہاں آپ کا صدقہ جاری جا کہا ہے کیا مطلب میرا سد آپ کی بیوی نے پیسے بھیجے کہتے پچیس ہزار میرے میرے گھر سے آئے کہتے تھے حالانکہ اس کی بیوی کے پیسے تھے ادھر ہی گرد بیہوش ہو گیا ٹھیک ہے تو ظاہری بات ہے ہر آدمی ہر آدمی ہر لحاظ سے ایسے معاملہ کرتا ہے تو اب اب وہاں پہ کنویں پہ دعاوں کی بھی ضرورت تھی اب اس کوئے کے اوپر افرادی قوت کی بھی ضرورت ہے اس کوئے پر پیسے کی بھی ضرورت ہے ہر چیز کی اپنی ایک ویلیو ہوتی ہے اور ظاہری بات ہے نظر آنے والی چیز پیسہ ہے نظر آنے والی چیز افرادی قوت ہے جو نظر آ رہی ہوتی ہے لیکن دوسری چیزیں اپنی جگہ پر اہمیت رکھتی ہیں وَكُلَّنَ هَدَيْنَا وَعَدُوْهَنَ هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَتِ دَاوُدَ وَسُلَيْمَنُ وَعَيُوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَ وَحَرُونَ كَذَلِكَ نَزِّلْ مُحْسِنِينَ اور و زکریا و زکریا و یحیاء و یحیاء و عیساء و عیساء و علیات و حضرت علیاء علیہ وسلم کل من صالحین تمام کی تمام نیکو کاروں میں سے و اسماعیل اور حضرت و حضرت اسماعیل علیہ السلام و یسا و حضرت یسا و یونسا و یونس و لوتن و لوت فضلنا علی العالمین ان سب کو ہم نے تمام عالمین میں فضیلت دی و من آبائیم ان کے آبا میں سے وہ ضروریات ہیں ان کی ضروریات ان کے بھائیوں میں سے ہم،, ہم نے چنا ان کو وہ ہینئ نہ ہدایت دی الاثرات مستقیم ٹھیک ہے جی یہ پندرہ انبیاء کا ذکر کیا اور بکیا انبیاء کا ضمن ذکر کیا اس کو ذرا دیکھیے ایک نقشہ ہے ہمارے ہی گروپ میں شامل ایک خاتون تھے ان کے شوہر نے یہ نقشہ بنایا تھا اور مجھے باز... دیکھیں حضرت نو علیہ السلام کا ذکر ہے اب اس کو ذرا ترتیب سے سمجھ... سمجھانے لئے یہ چیز بڑی فائدہ مند ہے حضرت نو علیہ السلط اسلام کا ذکر یہاں پر دے حضرت نو علیہ السلط شروع میں حضرت نو علیہ السلط اسلام ہے ٹھیک ہے اب حضرت ابراہیم کا ذکر تو بعد میں تو سمجھ لیں کہ حضرت نو علیہ السلط پہلے آئے ٹھیک ہے حضرت نول علیہ حضرت ابراہیم علیہ السلاۃ والسلام کے ساتھ حضرت ساخ کا ذکر ہے ان کے بیٹے حضرت یعقوب کا ذکر ہے تو ان کی ضروریت میں یوسف ہیں موسا ہیں ہارون ہیں داود ہیں سلیمان ہیں السا ہیں الیاس ہیں ٹھیک ہے اور عیسیٰ ہیں ہے یہ زکریہ لکھا ہے زکریہ ہے غذا کے ساتھ تو یہ یہ تمام چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں اب اس کے ساتھ حضرت ایوب کا ذکر ہے حضرت شعیب کا ذکر نہیں ہے حضرت اسماعیل کا ذکر ہے حضرت صالح اور کا ذکر نہیں ہے لیکن یہ پہلے کے لوگ ہیں حضرت لوت کا ذکر ہے اور اسی طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام کا ذکر ہے اور یہ ذوالکفل کا ذکر نہیں ہے یونس کا ذکر نہیں ہے عزیر کا ذکر نہیں ہے لیکن اس کے علاوہ یہ تو وہ انبیاء ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے لیکن بے شمار انبیاء ایسے ہیں لاکھوں انبیاء ان کا ذکر قرآن مجید میں تو نہیں آیا ہے تو یہ میں نے بھی نقشہ اپنے پاس بنایا تھا مجھے یہ کسی نے بھیجا بڑا اچھا خوبصورت طریقے سے مرتب کیا ہوا مجھے اس سے بڑا اچھا لگا فائدہ بھی ہوا تو اس لیے یہ نقشہ بڑا بڑا ہی بہترین ہے آپ اس کو اپنے پاس نوٹ کر لیں بنیادی چیزیں ہیں یہ چھوٹا چھوٹا جو ساتھ لکھے اس کو بھلے سے نہ لکھیں لیکن بیاز کے موقع ملتے تو بیاز پہ بنا لیجئے اور بیاز پہ موقع نہیں ملتا تو اس کو ایسی بنا لیجئے یہ صرف ایک شجرا بنے گا حضرت آدم حضرت ایتریس, حضرت نوح اور پھر اس میں سے دو شاخیں نکلیں گی یہ جو بلو لائنز بنی ہوئی ہیں نا صرف اس کا شجرا بنا لیجئے عیسیٰ یحیی زکریہ دیکھیں یہاں پر اللہ رب العزت نے ذکر کیا سلیمان سے حضرت ذکریہ سے حضرت जगरिया یہ اور داؤد علیہ السلام کی نسل حضرت عیسیٰ پیدا ہوئے جب ہیں ہی سارے بنی اسرائیل کے لوگ اور حضرت عیسیٰ کی نسل حضرت یعقوب حضرت یعقوب کے حضرت یوسف اور حضرت داؤد آگے جا کے یہ پورا شجرہ لکھا ہوا ہے پورا شجرہ لکھا ہوا ہے میں نے بھی اس کی ترقی بنائی تھی قصص القرآن سے میرے پاس بنا ہے لیکن رفت بنا ہوا ہے یہ بہت ہی اچھا بنا ہوا ہے تو اس کو بنا لیں گے تو بہت سی چیزیں آپ کو سمجھ میں آ جائیں گی حضرت ابراہیم ایک موٹی بات بتاؤں حضرت ابراہیم کی دو شاخیں حضرت اسماعیل حضرت اسحاق ٹھیک ہے حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق یہ دو شاخیں بن گئی آ, اب یہ دو شاخیں دیکھیں یہ دو شاخیں یہ بنی اسرائیل چلا گیا اور یہ بنی اسماعیل آ گیا. یہ سارا بنی اسرائیل چلا گیا اور یہ ساری بنی اسماعیل آ گیا. تو اللہ رب العزت نے جو ان کا ذکر فرمایا ہے وہ اس لحاظ سے وَمِنْ عَبَائِهِمْ وَذُرِّيَاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَهُمْ وَهَدَيْنَهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ قَذَلِكَ هُدَى اللَّهِ من عباده ولو یہی میشا حد اللہ یہ اللہ کی طرف سے ادا کردہ ہدایت ہے اللہ کی طرف سے ادا کر جس کے ذریعے جس کو چاہے ہدایت دے کبھی اپنے عمل پر اکڑ میں نہیں آنا کبھی اپنے عمل کے اوپر اترانا نہیں ہے کہ جی میں نے کیا ہے جس کو اللہ چاہتے ہیں ہدایت دے مین عبادی اپنے بندوں میں سے کسی کو بھی دیتے ہیں ہدایت ضروری نہیں ہے کہ وہ مولوی صاحب کی اولاد ہونے چاہیے ضروری نہیں ہے کہ وہ بہت ہی مالدار ہونا چاہیے اکثر کام اللہ نے غربا سے کیے غریبوں سے لیے اور امیر بھی پیچھے نہیں ہوتے عمرا اور پیسے والے یہ لوگ بھی پیچھے نہیں ہوتے ہر ہر شخص اپنی جگہ پہ کام کرتا ہے اور یہ اس کی خوش نصیبی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دیتے ہیں ورنہ تو بہت سے لوگ ایسے ہیں صرف اعتراض کر کے نکل جاتے ہیں ولاؤ اشرقو الحب میں اگر ولو اشرقو اگر هو الشرك ولو اشرقوا اگر هو الشرك ولو اشرقوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون حبت حبت كر لنا عنهم ما كانوا يعملون ولو اشرقوا اگر اگر یہ لوگ شرک کریں اگر وہ لوگ شرک کرنے لگتے تو جو وہ اعمال کر رہے ہیں وہ سب سبز ہو جاتے عکارت ہو جاتے ضائع ہو جاتے بیکار ہو جاتے اللہ عدین الفکم والحکم نبوا یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے دی ہے الکتاب کتاب الفکم اور حکمت یعنی سمجھداری و اور نبوت کی ہے سمجھداری دیکھیں ان سب باتوں کے بعد بڑی تفصیل سے بحث ہو سکتی ہے لیکن میں صرف بتاتا ہوں حکمہ سمجھداری فرما برداری میں ہوتی ہے بعضی مرتبہ فرما برداری بے وقوفی لگ رہی ہوتی ہے لیکن اصل حکمت اسی میں ہوتی ہے فَإِن يَكْفُرُوا بِهَا فَإِن يَكْفُرُوا بِهَا اگر یہ لوگ یعنی عرب کے لوگ بد مقارب اس کا انکار کر دے بِهَا اس اسلام کا ان سب فرما برداری کی چیزوں کا ہا اولائی یہ عرب کی قوم فرو بیہا اگر یہ قوم اس کا انکار کر فقد وکلنا بیہا قوم فقد وکلنا بیہا وکلنا کہتے ہیں حوالے کر دینا ٹھیک ہے وکیل بنا دینا فقد وکلنا کلنا تو فرمائے ہم ایسے لوگوں کو مقرر کر دیں گے بیاہا اس دین کے اوپر قومن ایسی قوم کو بیا جو دین میں مددگار بن رہے ہیں جو دین کے اندر آگے بڑھ رہے ہیں جو دین میں اللہ کی فرما برداری کرتے ہیں جو اللہ کے دین کے کام میں آگے بڑھتے ہیں یک فربی یک فرونی یک فربہ یک اگر وہ اس کا انکار کرتے ہیں ان سب باتوں کا جیسے انبیاء نے کیا یہ جی, میں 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 کسی مولوی پہ بھروسہ نہیں کرتا میں اپنا پیسہ جو ہے مدرسے میں نہیں لگاتا میں تو پلان ٹرسٹ میں لگاتا ہوں ٹھیک ہے ٹھیک کرو جی آپ کو کس نے منع کیا آپ بالکل لگائیں کوئی مدرسے والے آپ سے بھی تھوڑی مانگ رہے ہیں کوئی دین والے لوگ آپ سے بھی تو نہیں مانگ رہے یہ جی, میں سیلاب زد خان کی کہاں کی کیوں مدد کروں گا مجھے پتہ ہے وہاں سب فراڈ ہوتا ہے فر اگر آپ انکار کرو گے ہاں اولا اگر تم لوگ اس کا فقط وقت کرنا تو اللہ یہ کام ایسوں کے حوالے کر دیں گے بیہا ان لوگوں کے حوالے کا دیکھ کے لئی سو کافرین جو اس کام کا انکار نہیں کرتے اللہ نے موقع دیا ہے پانچ سو روپے کا اللہ نے موقع دیا ہے چند نفل کا اللہ نے موقع دیا ہے چند آیات حفظ کرنے کا اللہ نے موقع دیا ہے قرآن کو سمجھنے کا تو آگے بڑھے بھئی یہ کام تو ہونا ہے میرے ذریعے سے ہو جائے تو کتنا اچھا ہے علائک اللہ حد اللہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی خدا فبی فبی تم بھی ان کی ہدایت کے راستے پر چلو دے اقتداء کرنا پیچھے چلنا ابھی خدا ہوں ان کی ہدایت کے اوپر تم چلو قل اور کہو کہ لا عجل دے. اس میں میرا کوئی فائدہ نہیں ہے یہ آپ کا فائدہ ہے جو پیچھے چلنے والے ہیں ان کا فائدہ ہے اللہ جو میں کوئی اجرے نہیں مانگ رہا میں تم سے پیسے نہیں مانگ رہا انکر یہ تو تمام عالمین کے لیے ایک نصیحت ہے اور بس نصیحت ہے ان ہوا بس یہ اگر کچھ ہے تو اللہ سوائے اس کے کچھ نہیں ہے کہ وکرم عالمین کے لیے نصیحت ہے تو یہ بات یہاں پر مکمل ہوئی بات آگے بھی چل رہی ہے بس ہم اس کو یہاں تک رکھتے ہیں اگر کسی کو کوئی سوال ہو اس کے متعلق تو بھی ضرور پوچھ لیں سبق کے درمیان اگر کوئی سوال ہوتا ہے تو بڑا اچھا ہو جاتا ہے کہ اس کا جواب ساتھ ہی ہو جاتا ہے آ, اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو وہ لکھ کے پوچھ لیں نہیں ہے سوال تو کوئی مسئلہ نہیں ہے بات تو بالکل واضح سی ہے اس سے بات نہیں ٹھیک ہے جی آج کا سبق یہیں تک ان شاء اللہ اور پھر بھی اگر ہو تو آپ مجھ سے گروپ میں پوچھ سکتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ